हेलो डियर्स, ला फैंस में खुश आमदीद। जैसा कि दोस्तों लाहौर मोटर वे जिस पे एक कुंधा करतूत हुआ है, जैसे आप सारों को पता है, एक बेचारी माँ को अगर उसके बच्चों के सामने ज़्यादती का निशाना बनाया जाए तो यहाँ इंसानियत ख़त्म हो जाती है। हमारी रियासत में क्या हो रहा है समझ में नहीं बात आ रही। इस वाक़े पे जो बंदा इंसान की तरह सोचता है उसका जो सर है वो शर्म से झुक जाता है। दोस्तों, तो जिनसी ज़्यादती के हवाले से मैंने कुछ डेटा कलेक्ट किया है और 14 डेट पे हमारे वज़ीर आज़म साहब ने कुछ इंकशाफ किए हैं, उसके बारे में आज हम बात करेंगे। स्टडी से ये पता चलता है कि सारी दुनिया में 3 में से एक औरत को सारी ज़िंदगी में कभी ना कभी उससे फ़िज़िकल और सेक्सुअल जो वायोलेंस और हरासमेंट जो उससे की जाती है। ये कुछ ममालिक हैं जो औरतों के लिए अनसेफ हैं और उनके उनके जो जिनसी ताल्लुकात के लिए ये ख़तरनाक मुल्क हैं। उनमें से यूएसए, साउथ कोरिया, यूके, कनाडा, इंडिया, पाकिस्तान, स्वीडन, जर्मनी, अफ़गानिस्तान, फ्रांस और इसके अलावा भी कई ममालिक हैं। देखें दोस्तों, ये कुंधा जो करतूत है ये हर मुल्क में है, कहीं ज़्यादा है कहीं कम है, लेकिन ये वो ममालिक हैं जहाँ ये जिनसी ज़्यादती के वाक़यात जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा होते हैं। बदकिस्मती से हमारा मुल्क पाकिस्तान इनमें शामिल है। दोस्तों, 92 न्यूज़ के प्रोग्राम में हमारे वज़ीर आज़म साहब ने मोटरवे के क्वेश्चन के जवाब में कुछ इंकशाफ किए हैं और कुछ नया कानून बनाने का भी कुछ जो अंदिया दिया है वो उसके बारे में आज स्टडी करते हैं। क्या है पीएम साहब से जब ये क्वेश्चन किया गया मोटरवे के हवाले से, तो हमारा जो वज़ीर आज़म साहब है वो बैकग्राउंड में गए और कहा कि हमारा ये मुआशरा है ये इस कुंधे काम में जकड़ा हुआ है, और कहा कि इसके पहले जब ज़ैनब का वाक़या हुआ तो उस वक्त मैंने एक ईमानदार डीआईजी साहब को इन्वेस्टिगेशन के लिए कहा कि देखें कसूर में क्या हो रहा है। तो जब उसने कम्प्लीटली इन्वेस्टिगेट करके उसके बाद मुझे जब ब्रीफ किया तो मैं शॉक में पड़ गया। ये सुनकर पीएम साहब परेशान हो गए कि हमारे कंट्री में जो रेप रेशियो है वो बढ़ रहा है और यहाँ पोर्नोग्राफी फिल्म्स हैं वो बनाई जा रही हैं। इसके बाद पीएम साहब ने मीटिंग बुलाई और इसका हल ढूंढा। जब इस बारे में डिस्कशन किया गया तो 3 चीज़ें सामने आई और ये सॉल्यूशंस निकाले गए। नंबर 1 पे पुलिसिंग। ये महसूस किया गया कि हमारे मुल्क में जो पुलिस में रजिस्ट्रेशन सिस्टम है ऑफेंडर्स का वो नहीं है। वो बंदा जो ये कुंधा काम करता है, जिनसी ज़्यादती करता है, उसको रजिस्टर नहीं किया जाता। नंबर 2 पे ये सॉल्यूशन निकाला कि यहाँ अच्छी लेजिस्लेशन नहीं है। मिसाल के तौर पे कास्ट्रेशन जो खसी किया जाता है बंदे को जिसने ऑफेंडर ये किया जो ऑफेंडर है इस काम का उसको, और पब्लिक हैंगिंग, ये गवर्नमेंट 2 चीज़ें लाई। नंबर 3 पे फाइटिंग बाय सोसाइटी, क्योंकि ये ऐसा काम है जो बंदा एक या पुलिस का काम जस्ट नहीं है, ये सोसाइटी का भी काम है। तो ये जब मुआशरा सारा इस कुंधे काम के ख़िलाफ़ नहीं लड़ेगा तब तक हम इससे जान नहीं छुड़वा सकते। तो दोस्तों, ये हुकूमत न्यू लेजिस्लेशन के लिए जा रही है जिसमें ये 2 ऑप्शंस हैं। शायद इस पे जो है कंप्लीट न्यू लेजिस्लेशन हो जाएगी, रजिस्ट्रेशन ऑफ सेक्स ऑफेंडर्स और कास्ट्रेशन एंड पब्लिक हैंगिंग, इस पे काम हो रहा है। कमिंग डेज में देखते हैं कौन सा जो है नया ला इसके हवाले से आता है। तो हम अब बात करेंगे कास्ट्रेशन क्या है। दोस्तों, कास्ट्रेशन जो मतलब हम कहें कि खसी करना, तो ये वो अमल है जिसमें ये दोनों में होता है, मर्द और औरत में। इसके मुताबिक जो सेक्स ड्राइव है उसको या तो कम्प्लीटली ख़त्म किया जाता है या तो मेडिसिन के थ्रू उसको कम किया जाता है। कास्ट्रेशन के 2 अक़साम हैं, एक है फिज़िकल और एक है केमिकल। जो केमिकल कास्ट्रेशन है उसमें जो है सेक्स ड्राइव को रिड्यूस किया जाता है, उसको कम किया जाता है, और जो फिज़िकल है उसमें कम्प्लीटली उसको जो सेक्स ड्राइव है उसको कम्प्लीटली ख़त्म किया जाता है। वो या तो सर्जिकल जो कास्ट्रेशन है उसके थ्रू होता है। ये इसमें क्या होता है, जो मेल है उसके जो टेस्टिस हैं उसको जो है रिमूव किया जाता है सर्जरी के थ्रू। दोस्तों, ये जो केमिकल कास्ट्रेशन है ये खसी किया जाता है जो मेडिसिन के थ्रू। ये अमल जो है कम्प्लीटली इसमें जो सेक्स ड्राइव है वो ख़त्म नहीं होते हैं। इसमें क्या होता है, टाइम बीइंग होता है, उसके बाद ये दोबारा जो है वो रिवर्स हो जाता है। तो ये रिवर्सिबल जो प्रोसेस है केमिकल कास्ट्रेशन। दोस्तों, यहाँ सवाल ये है कि क्या इस खसी करने के कानून से जो जराइम है वो कम हो जाएंगे या ख़त्म हो जाएंगे? क्या जो दूसरे ममालिक में ये कानून है वहाँ जराइम ख़त्म हो गए हैं या कम हो गए हैं? जी नहीं, जिस भी ममालिक में ये कानून पहले से मौजूद है वहाँ कोई भी कमी नहीं आई इस जराइम में। ये वो ममालिक हैं जिसमें ये पहले खसी करने का कानून मौजूद है,
USA کے جو 50 اسٹیٹس ہیں اس میں سے 9 ایسی اسٹیٹس ہیں جس میں یہ قانون موجود ہے، باقی میں جو ہے جو فیڈرل لا ہے وہ استعمال ہوتا ہے۔ یہ جو سال لکھا ہوا ہے ان میں قانون پاس کیا گیا ہے۔ کھسی کے قانون کے سوا ان ممالک میں بھی اور اس کے علاوہ تقریباً دنیا کے زیادہ ممالک میں 3 سے لے کر عمر قید کی سزا اور اس پہ پینلٹی اور موت کی سزا بھی شامل ہے جنسی زیادتی پر۔ بدقسمتی سے جو ٹاپ پر جنسی زیادتی میں ممالک ہیں ان میں پاکستان بھی شامل ہے۔ تو یہ کچھ چیزیں ہیں، وجوہات کیا ہیں یہ دیکھتے ہیں۔ کچھ یہ فلاز ہیں ہمارے ملک پاکستان میں۔ نمبر 1 پہ جو کنویکشن ریٹ ہے یہاں ہمارے ملک میں وہ تقریباً 3% ہے۔ کنویکشن ریٹ مطلب جو ٹوٹل فیصلے ہوتے ہیں وہ 3 کیس 100 میں سے 3 کیسز کے فیصلے ہوتے ہیں، باقی جو ہے وہ ختم ہو جاتے ہیں۔ ختم کیوں ہو جاتے ہیں؟ ڈیفرنٹ وجوہات ہیں۔ انویسٹیگیشن پروسیس صحیح نہیں ہے، جوڈیشل فلاز ہیں، اور ہمارے پاس یہاں کئی سارے جو لاز ہیں لیکن ان کی امپلیمنٹیشن نہیں ہے، وہ لاگو ہوتے نہیں ہیں۔ نتیجن کیا ہوتا ہے، وہ جو ہے کیسز بڑھتے جاتے رہتے ہیں۔ اور زیادہ سے زیادہ یہ بھی مسئلہ ہے کہ ہمارے پاس جو زیادہ سے زیادہ جنسی زیادتی کے جو کیس ہیں وہ ان رپورٹ رہ جاتے ہیں، وہ رپورٹ ہی نہیں ہوتے ہیں۔ 92% کیسز جو ہے وہ ان رپورٹڈ ہوتے ہیں پاکستان میں، تو یہ بہت بڑا نمبر ہے ان رپورٹ کیسز کا۔ تو یہ مین وجہ ہوگی، ایک تو کیس جو رپورٹ نہیں ہوتے، اور جو رپورٹ 8% جو رپورٹ ہوتے ہیں ان میں سے 3% کے جو ہے کنوکشن ہوتی ہے، فیصلے ہوتے ہیں، باقی جو ہیں وہ تو ختم ہو جاتے ہیں۔ تو یہ تو مین وجہ ہو گئی۔ جو 92% جو کیس ان رپورٹڈ ہیں، یہ 92 وہ لوگ ہیں جو فری گھوم رہے ہیں، جو رپورٹ ہی نہیں ہوتے، وہ افینڈرز ہیں، زیادتی کرتے ہیں پھر بھی گھوم رہتے ہیں، یہ جو ہیبیچول افینڈرز بن جاتے ہیں۔ باقی جو 100 میں سے 8 جو بندے رپورٹ ہوتے ہیں وہ تو آخری جو فیصلہ ہے ان تک پہنچتے ہی نہیں، جسٹ رپورٹ ہوتے ہیں، اور کنویکشن جو ہے وہ جسٹ 3% ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑا فلاح ہے ہمارے یہاں جو اسٹرکچر اور انویسٹیگیشن سسٹم اور جوڈیشل فلاز ہیں۔ تو دوستو اس حوالے سے کیا کیا جائے؟ یہ کچھ سجیشنس ہیں، کچھ سولوشنس ہیں کہ نیا جو قانون آ رہا ہے کاسٹریشن کا، یہ انٹرنیشنل جو ہیومن رائٹس ہیں اس کے برعکس ہیں۔ اور دوسری بات کا ہمارا جو آئین پاکستان ہے اس کا جو آرٹیکل 14 ہے وہ اگنور ہوتا ہے۔ کھسی والے قانون سے آرٹیکل 14 کی جو ہے وہ وائلیشن ہوگی۔ دوسری بات کا ہمارے یہاں زیادہ سے زیادہ پہلے ہی قانون موجود ہے، حدود لا میں جنسی زیادتی اور زنا کے حوالے سے قانون موجود ہے، اور PPC کے 376 اور 77 میں اس کی سزا موجود ہے، اور 75 میں وہ ڈیفائن ہے کمپلیٹلی۔ تو یہ پہلے قانون موجود ہے۔ رہی بات کہ اس کی جو امپلیمنٹیشن ہے وہ بہت کم ہے۔ جیسے ہم نے پہلے سیکھا 3% جو ہے وہ کنویکشن ریٹ ہے، تو 3% فیصلے ہوں گے تو باقی 97 کدھر جائیں گے؟ تو امپلیمنٹیشن زیادہ سے زیادہ کی جائے، کنویکشن جو ریٹ ہے وہ بڑھایا جائے، اور انویسٹیگیشن اور جو جوڈیشل فلاز ہیں ان کو ختم کیا جائے۔ اور جو تیسری اہم بات کا جو لاموجب یہ جو زیادتی کا کیس ہے یہ نان کمپاؤنڈیبل آفینس ہے، یہ وہ آفینس نہیں ہے جس پہ کمپرومائز کیا جائے، لیکن اس کے باوجود بھی یہاں پارٹیوں کے بیچ میں کمپرومائز ہو جاتا ہے اور کیس جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ تو جنسی زیادتی کیس کا دفع ہو جانا بھی اہم سبب ہے۔ دوستو اس کے علاوہ مجھے جو اہم سبب یہ لگ رہا ہے کہ یہ جو تقریباً 23 ملین جو بچے ہیں 5 سے لے کر 16 ایئرس کے، وہ اسکول سے باہر ہیں، اس کی ایڈمیشن ہی نہیں ہے اسکول اور کالجز میں۔ تو یونیسیف کے مطابق یہ اگر 44% بچے جو پاکستان میں اسکول سے باہر ہیں تو یہ وہ بچے ہیں جو بڑے ہو کر یہی آفینس کرتے ہیں۔ دوستو آپ یہ سن کر پریشان ہوں گے کہ یونیسیف کے مطابق پاکستان دنیا کا وہ 2nd نمبر ملک ہے جس میں زیادہ سے زیادہ بچے جو ہیں وہ اسکول نہیں جاتے۔ دوستو یہ بھی بیسک رائٹس ایجوکیشن فار آل کی وائلیشن ہو رہی ہے، تو حکومت کو چاہیے سب سے پہلے تو یہ جو تقریباً 44% جو بندے اسکول سے باہر ہیں جس کی ایڈمیشن نہیں ہے، ان کو ایڈمیشن لے کر ایجوکیشن دی جائے۔ اس کے علاوہ جو 66% جو پہلے ہی اسکولوں میں بچے پڑھ رہے ہیں، اور یہ 44 یہ جو باہر ہیں اسکولوں سے، ان کو ایڈمیشن دے کر اسکولوں میں پڑھایا جائے، اور ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ یہ فزیکل اور سیکشول ایجوکیشن بھی دی جائے بچوں کو، اور گھروں میں پیرنٹس کی یہ بھی ذمہ داری ہو کہ وہ بھی بچوں کو اس بارے میں ان کو تعلیم دیں۔ اس کے علاوہ اسکولوں میں جنسی زیادتی پہ جو ملک میں قانون ہیں وہ بھی سکھائے جائیں، اور جو پہلے قانون ہیں ان کی امپلیمنٹیشن کروائی جائے۔
جیسے ہم نے پہلے سیکھا کہ 100 میں سے 3% کی کنویکشن وہ ججمنٹ تک کیسز پہنچتے ہیں، باقی تو پہلے ہی ختم ہو جاتے ہیں. تو اگر ایسا ہوگا تو یہ تو کیسز بڑھیں گے اس حوالے سے. تو یہ امپلیمنٹیشن ہونی چاہیے، کنویکشن ریٹ ہے وہ زیادہ سے زیادہ ہونا چاہیے، اور جو پروسیجر سسٹم ہے اس میں ریفارم کیے جائیں. اس کے علاوہ جو افینڈرز ہیں، جس کو جو سزا مل جاتی ہے، پھر جو جیل میں ہوتے ہیں ان کو جو یہ ایجوکیشن، جنسی زیادتی کی ایجوکیشن دینی چاہیے، تاکہ وہ جب جیل سے باہر نکلے تو یہ دوبارہ یہ آفینس نہ کرے. دوستو، کرمنالوجسٹ اور جو ریسرچر ہیں ان کے مطابق آپ اگر زیادہ سے زیادہ سزائیں اور جتنی سیویئر جو پنشمنٹ لائیں گے اس حوالے سے یا کسی بھی آفینس کے بارے میں، تو وہ کم ہوگی، اتنی کم نہیں ہوگی. لیکن سزاؤں کے برعکس آپ سسٹم کو سیٹ کریں. دوستوں، میں امید کرتا ہوں آپ کا میں نے ٹائم ویسٹ نہیں کیا ہوگا. اگر اس ویڈیو سے آپ نے کچھ نہ کچھ سیکھا ہے تو سبسکرائب کریں چینل کو، لائک کریں، اور اگر کوئی کوشچن ہے تو کمنٹ ضرور کیجیے گا.